کتے کے کاٹنے سے بچنے کا وظیفہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویڈیو پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کسی کتے نے کاٹ لیا ہو تو کیا کرے؟ اگر کسی شخص کو کتے نے کاٹ لیا ہو تو اس کے لیے ایک سفید کاغذ لے کر اس پر زعفران سے باوضو حالت میں اس اسماء مبارک کو لکھ کر زیتون میں ملا کر اسے کھلایا جائے، انشاءاللہ زہر کا اثر جاتا رہے گا۔ وہ دو اسم مبارک یہ ہیں، یا حلیم یا حکیم، یا حلیم یا حکیم۔ قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہر قسم کی بیماری کا علاج کیا جاتا ہے اور زندگی کی تمام پریشانیوں اور الجھنوں کا حل کیا جاتا ہے، لیکن یقین آپ کا، اس لیے ہماری ویڈیو کو دیکھتے رہیں، شکریہ۔ ہمارا چینل لایا آپ کے لیے ایک سنہری موقع۔ آپ کو کسی بھی قسم کی ویڈیو چاہیے تو ہمیں کمنٹ کریں، یا کوئی رہنمائی چاہیے تو ہمیں اس نمبر پر واٹس اپ کریں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، شکریہ۔